کہ آپ نے آزادی مارچ کا یہاں استقبال کیا اور جس انداز سے آپ نے استقبال کیا اس سے پوری قوم کے حوصلے بلند ہوئے ہیں اور انشاءاللہ آپ کے اس جوش اور آپ کے جذبے کی تقلید کرتے ہوئے پورے ملک سے عوام کا اسی طرح سیلاب امٹ کر اسلام آباد کی طرف جائے گا اور اسلام آباد پر قابض حکمرانوں کو چنتے کی طرح بہا کر لے جائے گا میں تمام سیاسی جماعتوں کا جو اس وقت اس استقبال میں اور آزادی مارچ میں شریک ہے جن کی گہرائیوں سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے ہمارے خانے سے شانہ ملا کر اس قوت میں اضافہ کیا ہے اور قومی یکجہتی کا مظاہرہ کیا ہے انشاءاللہ پوری دنیا کو بتانا چاہتے ہیں کہ پوری قوم ایک ہے پوری قوم متحد ہے ایک آواز ہے اور ایک آواز کے ساتھ اسلام آباد کی طرف جائے گا اور حکمرانوں کو واضح طور پر پیغام دے گا کہ آپ کی ناجائز حکومت کو ہم تسلیم کرنے کے لیے تیار ہیں دوستوں آج کا دن پورے ملک میں عوام نے کشمیریوں کے ساتھ یکجہتی کے طور پر منایا ہے میں اہل کشمیر کو جو آزاد کشمیر میں ہے یا مقبوضہ کشمیر میں ہے آپ کی وساطت سے پیغام دینا چاہتا ہوں کہ پاکستان کا بچہ بچہ جوان جوان بوڑھا مائیں اور بہنیں آپ کے ساتھ شانہ بسانا کے لیے اور پاکستان کے حکمرانوں نے آپ کے خلاف جو سازش کی ہے اس کو بے نقاب کیا جائے گا آپ کا جو سودا کیا ہے ہم اس سودے کو تسلیم نہیں کریں گے کشمیر فروشوں کو کشمیر پیشوں نہیں دیں گے اور اپنے جوش و جذبے کے ساتھ کشمیر کے تحریک آزادی کو زندہ رکھیں گے انشاءاللہ یہ ہمارا مولانا صاحب کے ساتھ ہے میرے محترم دوستوں اب یہ قافلہ آگے بڑھے گا اور پکرم کی طرف جائے گا لاڑکانے اور سکھر کی طرف جائے گا اور کل انشاءاللہ ہم اور آپ سکھر میں ہوں گے جہاں سے پورے صوبہ سندھ اور بزدار نصیر آباد ڈویژن یہ سب مل کر ہم پنجاب کی طرف آگے بڑھیں گے انشاءاللہ بذات خود آپ کا ہم سفر ہوں اور یہاں اس لیے آیا ہوں کہ میں آپ کے ساتھ باب الاسلام کے راستے سے پاکستان میں داخل ہوں اور اسلام آباد کی طرف جاؤں گا ہم اس ملک کی بقا اس کی سلامتی اور اس کی آزادی کے نمبردار ہیں ہم کسی کو اسلام پر حملہ نہیں کرنے دیں گے ہم کسی کو جمہوریت پر حملہ نہیں کرنے دیں گے ہم کسی کو پاکستانی عوام کے ووٹ پر ڈاکہ نہیں ڈالنے دیں گے اور انسانی حقوق کی آزادی ہو یا اس ملک کے جمہوری نظام کا مسئلہ ہو ہم نے پہلے بھی قربانیاں دی ہیں آج بھی ہم میدان میں ہیں اور انشاءاللہ کامیابی کے ساتھ اپنے منزل مقصود کو پر پہنچیں گے اور ہم لوگوں کو آپ کے جذبہ حب الوطنی کو سلام پیش کرتا ہوں میں آپ کے اپنے دین اسلام کے ساتھ محبت اور وابستگی کو سلام پیش کرتا ہوں میں اس ملک میں ناجائز حکومت کے خاتمے کے لیے آپ کے پرجوش ہونے کو سلام پیش کرتا ہوں اللہ تعالیٰ